السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وشرفنا بالقرآن والسنة، والصلاة والسلام على من أنزل القرآن، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. معز ومكرم باوقار اساتذة اكرام وعلماء اكرام، دور دراز سے تشریف فرما مہمانان گرامی قدر و صاحبان علوم نبوت و دیگر سامعین، ابھی ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی سورہ زمر آیت نمبر 9 کی تلاوت فرمائی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ اپنے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے نبی، اب فرما دیجئے، کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ اس مناسبت سے آج کے اس پر رونق محفل میں میری تقریر کا عنوان ہے: علم دین سے بے رغبتی، عصر حاضر کا المیہ. علم خواہ دینی ہو یا دنیاوی، انسان کو عالی مرتبت بناتا ہے. علم کی اہمیت وحی الہی کے آغاز سے مسلم ہے. علیم و حکیم پروردگار نے انبیاء و رسول کو علم کی شمع جلانے، نوری ہدایت کو عام کرنے کے لیے، جہالت کی ظلمت کو کافور کرنے کے لیے معلمین انسانیت بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا. علم کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشادی گرامی ہے: العلم نور والجہل ظلمۃ. علم ایک نور اور جہالت ایک تاریکی ہے. علم وہ شے ہے جسے نہ چرایا جا سکتا ہے، نہ چھینا جا سکتا ہے، اور نہ ہی آگ علم کو جلا سکتی ہے، نہ دریا ڈبو سکتا ہے، نہ سمندر غرق کر سکتا ہے، اور نہ ہی کیڑے سے کھا سکتے ہیں. علم ہی کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد گرامی ہے: العلم باق لا یزال. کہ علم باقی رہنے والا جوہر ہے، جو کبھی فنا اور ختم نہیں ہوگا، کیونکہ انبیاء کی میراث ہے، نبیوں کی دین ہے. ارشاد گرامی ہے: ان العلماء ورثۃ الانبیاء وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواہ ابو داؤد والترمذی. علم کی اہمیت و فضیلت مسلم ہے. قرآن و حدیث کے صفحات علم دین کی فضیلت سے بھرے پڑے ہیں. علم جہاں نعمت خداوندی ہے، وہیں رحمت ربانی بھی ہے. جہاں ذریعہ برکت ہے، وہیں باعث نجات اور وجہ سربلندی ہے. اصل علم تو علم دین ہے. اسی علم دین سے انسان عام سے خاص کیا، اسی علم دین سے رشتہ و تعلق نے قوم مسلم کو ہر محاذ سے کامیاب کیا. اسی علم دین سے انسان کو ہدایت کرتا ہے. اسی علم دین سے رشتہ و تعلق نے قوم مسلم کو کامیابی کی بلند منازل پر فائز کیا، تاریکی کے قعر مذلت سے نکال کر انہیں ہدایت سے روشناس کیا. اسی علم دین سے وابستگی کی بنیاد پر کبھی ساری دنیا میں تہذیب اسلامی کا سویرا تھا، مغرب کی گمراہ کن تہذیب وادی ضلالت میں غرق تھی. اسی علم نے انسان کو عام سے خاص کیا. علم ہی کی بنیاد پر انسان کو فرشتوں پر فضیلت و برتری حاصل ہوئی. اسی علم کی وجہ سے انسان اور جانور میں حد فاصل ہے. محترم سامعین کرام، اب آئیے علم دین کے تئی معاشرہ کی المناک صورتحال پر نظر ڈالیں. ان سب فضائل کے باوجود آج معاشرہ علم دین سے کوسوں دور ہوتا جا رہا ہے. دن بدن دینی علوم سے دوری میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. اس پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے کہ ایک بچہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہونے کے باوجود صحیح کلمہ نہیں پڑھنا جانتا ہے، طہارت اور نماز کے ضروری مسائل سے ناواقف ہوتا ہے، قرآن مجید کی چھوٹی چھوٹی سورتیں صحیح ڈھنگ سے نہیں پڑھ سکتا ہے،
اسلام کی بنیادی عقائد اور وہ ضروریات دین جن پر ایمان کا دار و مدار ہے اس کا بھی علم نہیں رکھتا کیا شہر کیا دیہات کیا گاؤں ہر جگہ بقدر ضرورت دینی تعلیم کا فقدان ہے اور افسوس صد افسوس یہ کہ آج معاشرہ دینی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت ہی کو سرے سے نظر انداز کر رہا ہے اور سارا زور صرف اور صرف عصری علوم حاصل کرنے پر لگا رہا ہے اس پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے اعلیٰ نوکری عمدہ جاب کے چکر میں دین اور شریعت کی پاسداری کا لحاظ بھلا بیٹھا دنیاوی تعلیم کا حصول شریعت میں منع نہیں ہے لیکن شریعت کو پسے پشت ڈال دینا اور دینی تعلیم کو اکثر غافل ہو کر زندگی گزارنا دنیا میں بھی نقصان دہ ہے اور آخرت میں بھی موجب عقاب ہے حالانکہ دین کا علم اتنا سیکھنا جس کے ذریعے انسان شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے ہر کلمہ گو پر فرض ہے ہاں اس کا تعلق عقائد سے ہو یا عبادات سے معاملات سے ہو یا معاشرت سے ارشاد نبوی ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم علم دین سے دوری امت مسلمہ کے زوال کا سبب مسلم امہ کے زوال پر کے اسباب پر غور کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے قوم مسلم کی تباہی میں جہاں اغیار کی سازشیں رہی وہی ہماری کوتاہیوں کا دخل رہا ہے ہماری زوال ہماری غفلت کا نتیجہ ہے ہم اس وقت مٹائے گئے جب ہم نے اپنے دین سے رشتہ کمزور کر لیا ہم اس وقت فنا کیے گئے جب ہم نے اپنی شناخت مٹا دی اپنا چہرہ اپنا وقار اپنا تہذیب اپنا لباس اپنی تہذیب و تمدن سے بغاوت نے ہمیں ذلت کی پستی میں ڈال دیا جب تک علم دین سے وابستگی رہی مسلمانوں نے علم و فضل کی بلند چوٹیوں پر کامیابیوں کے علم لہرائے علامہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر محترم حضرات یاد رکھیں دنیاوی علم مادی دنیا تک ہی وفا کرتا ہے دنیاوی علم سے احکام خداوندی اور تعلیمات نبوی کا علم ہونا تو کیا کبھی کبھی انسان اس کا منکر بھی ہو جاتا ہے توحید رسالت اور آخرت یہ تین بنیادی عقائد علم دین سے ہی حاصل ہو سکتے ہیں علم دین سے ہی حلال و حرام کی تمیز ہو سکتی ہے مقصد تخلیق کا ادائیگی کا راز علم دین کے حصول میں پنہا ہے رب رحمان نے یہی وہ علم ہے جسے رب رحمان نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اقرا کے ذریعے سکھلا ہے لہذا ضرورت ہے ہم علم دین سے بے رغبتی کے بجائے اس کی اہمیت ضرورت اور افادیت کو تسلیم کریں نہ صرف تسلیم کریں بلکہ اس سے منقطع رشتہ استوار کریں علم دین کے حصول میں اپنے آپ کو اپنی اولاد کو اپنے خاندان کو تیار کریں اگر آج ہم اس سے روگردانی کریں گے تو شاید آنے والی نسلوں کا دین شریعت اور دین محمدی پر باقی رہنا کافی مشکل ہو جائے گا مغربیت کے اس طوفان بلا خیز میں ایمان کا باقی رہنا کافی مشکل ہے لہذا بقدر ضرورت دنیاوی تعلیم کے حصول کے ساتھ علم دین کو ہر شخص اپنی ضرورت سمجھ کر حاصل کرے اور دنیاوی و اخروی فلاح حاصل کرنے کی کوشش کرے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں علم دین کی صحیح قدردانی کی توفیق عطا فرمائے اور مادیت کے اس خطرناک دور میں علم دین کے شمع کو ہر تاریخ گھر میں پہنچائے پروردگارہ تو اس چمن کو آباد کرنے والوں کو صحت و تندرستی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے ہمارے اساتذہ جو دن رات ہمیں پروان چڑھانے کی خاطر دن رات محنت کرتے ہیں تا دیر ان کا سایہ باقی رکھ میرے مولا آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ